وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غلبان ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غلبان ہے علماء دیوبند، اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے، اللہ کے محبوب کے اور دین مبی، تیرے بیچ سے شیطان ہونا چاہیے، شیطان ہونا چاہیے، کہ دور تیرے بیچ سے شیطان ہونا چاہیے، کہ بچہ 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 حافظ قرآن ہونا چاہیے، کہ دور تیرے بیچ سے شیطان ہونا چاہیے، کہ دوست و سلیمان شاہ رخ کی نہ کرنا نقل تمہیں، کہ دوست و سلیمان شاہ رخ کی نہ کرنا نقل تمہیں، دوست و سلیمان شاہ رخ کی نہ کرنا نقل تمہیں، کہ ہر کسی کو ہر کسی کو حیدروں سے مان ہونا چاہیے، کہ بچہ بچہ حافظ قرآن ہونا چاہیے، کہ میں نعت سرکار پڑھ رہا ہوں، میرا مقدر سنور رہا ہے، میں نعت سرکار پڑھ رہا ہوں، میرا مقدر سنور رہا ہے، میرا مقدر سنور رہا ہے، میں نعت سرکار، میں نعت سرکار پڑھ رہا ہوں، میرا مقدر سنور رہا ہے، میرا مقدر سنور رہا ہے، میرے خیالات کا کبوتر، میرے خیالات کا کبوتر حرم میں پرواز کر رہا ہے، میرے خیالات کا کبوتر حرم میں پرواز کر رہا ہے، کہ مدینہ دیکھا نہیں ہوں لیکن بسی ہے یاد مدینہ دل میں، بسی ہے یاد مدینہ دل میں، کہ مدینہ دیکھا دیکھا نہیں ہوں لیکن بسی ہے یاد مدینہ دل میں، بسی ہے یاد مدینہ دل میں، جہاں نظر کا مکر نہ پائی، جہاں نظر کا مکر نہ پائی، وہاں پہ دل کا مکر،
جہاں نظر کا مکر نہ پائی وہاں نظر کا مکر رہا ہے, میرے خیالات کا کبوتر حرم میں پرواز کر رہا ہے. اور آپ لوگوں کی طرف سے چار مصرے اور حاضر کر دیتا ہوں, ملاحظہ فرما لیں کہ وہی خوب سیرت ہے, وہی خوبصورت ہے, کہ وہی خوب سیرت ہے, وہی خوبصورت ہے, کہ رحمت دو عالم سے, کہ رحمت دو عالم سے اور جس کو بھی محبت ہے, اور وہی خوب سیرت ہے, وہی خوبصورت ہے, کہ ان کے گھر میں فاقے تھے ان کے پیٹ پر پتھر, کہ ان کے گھر میں فاق تھے ان کے پیٹ پر پتھر, جن کی دونوں عالم میں, جن کی دونوں عالم میں ہر جگہ حکومت ہے, وہی خوب سیرت ہے, وہی خوب صورت ہے, کہ رحمت دو عالم سے اور جس کو بھی محبت ہے, وہی خوب سیرت ہے, وہی خوب صورت ہے. سبحان اللہ.